کوتاہ خوشی چھو تو یہ مطلب یہ ٹرافی ایج یعنی کے پی ایل کا گبورا ہے کوتاہ خوشی گئی بتائی کیا آپ کی زبان خوب مطلب کمزور ہو گئی دوستو یہ ڈرتے ہیں بات کرنے سے شرماتے ہیں بات کرنے سے کیا کریں ارشد صاحب ان کے بدلے میں بولیں ارشد صاحب کوتاہ خوشی گئی کیا اس پانی ہوم ٹیم میں جن چاہے ٹرافی آج ہمارے ہوم ٹیم نے یہ فائنل گرینڈ فائنل فائنل جیتا ہمیں بہت خوشی ہے بہت زیادہ خوشی ہے کیونکہ اس سے ہمارا پورا علاقہ ہے کاکا پورا انکلوڈنگ آل دی ویلیجرز آر سو ہیپی آج ہم بہت خوش ہیں اور خوشی ملنی بھی چاہیے کیونکہ انہوں نے ان لڑکوں نے بہت محنت کی یہاں میں مطلب دھوپ میں یہ بیٹھے رہے کھڑے رہے اور انہوں نے پورا کام کیا پورا ایفرٹ دیا تو جس کی وجہ سے یہ فائنل تک یہ آگے اور ان شاء اللہ اپنے نروز کو کنٹرول رکھ کے ایموشنز کو کنٹرول رکھ کے فائنل الٹیمیٹلی جیت لیا جس کی وجہ سے ہمارا پورا علاقہ ہے یہ روشن ہو گیا اور سب کو انکریجمنٹ مل گئی اور ان کو بھی انکریجمنٹ ملنی ہی چاہیے شروع سے آخر تک کیسا رہا یہ میچ کتنا مزہ آیا شروع سے اگر کہیں کہ انہوں نے 162 رنوں کا ایک بڑا سکور ان کو لگ رہا تھا ہم نے یہ تھا بھی سچویشن کے لحاظ سے لیکن چیز کرنا سچویشن کے لحاظ سے بھی یہ بڑا سکور تھا ان کو بھی کرنا تھا ٹارگیٹ کرنا تھا چونکہ ان کا جو ٹارگیٹ تھا یہ بڑا تھا لیکن کبھی کبھی میچ میں وہ فلکچویشن سے اپس اینڈ ڈاؤنس آ گئے جس کی وجہ سے کبھی لگا کہ میچ اس سائڈ بھی ہے اور اس سائڈ بھی ہے لیکن انہوں نے اگر اس کو کنٹرول رکھا پازیٹیو کرکٹ کھیلے سم ٹائمز یہ ڈاؤن بھی ہوئے تو سم ٹائمز رائز بھی ہوئے لیکن الٹیمیٹلی کہ میچ ان کے ہاتھ میں گئے انہوں نے بہت محنت کی